جنازے میں وہ لوگ دعائیں کرنے کے لیے آئے ہیں جن کے لیے فرشتے خود دعائیں کرتے ہیں.
آج وہ میری ماں کی ہی دعائیں کرنے آئے. اللہ کا نظام ہے جو بندہ فوت ہو جاتا ہے اس کا دنیا والوں کے ساتھ تعلق ختم ہو جاتا ہے, نہ وہ کسی کی سنتا ہے, نہ کوئی ان کے جواب دے سکتا ہے, نہ کسی آنے جانے والے کو دیکھتا ہے. دنیا کے ساتھ اس کا تعلق دنیا داروں کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے. آج اگر کوئی ایسا نظام ہوتا میں اپنی ماں کو بتاتا کہ ماں جی آپ نے مشقت اٹھا اپنے بچوں کو دین کی تعلیم, آج دیکھیں آپ اتنا دے آپ کے بیٹے کو سرمایہ دار نے کوئی جاگیردار نہیں. لوگ سرمایہ داروں کے جنازوں میں جاتے ہیں, جاگیرداروں کے جنازے میں جاتے ہیں, جہاں مالی مفروض ہوتا ہے وہاں جاتے ہیں. آج ہمارے جنازے میں کون لوگ ہیں جو اس روئے زمین کے بہترین لوگ ہیں؟ یہ میری ماں کی محنت ہے جو اس نے اپنے بچوں کو دین کے لیے وقف کر کے. آج میری ماں کے دو بیٹے آدمی بھی ہیں, چار گوتے قرآن کی آفت ہیں, دو گوتیاں قرآن کی آفت ہیں, چھ گوتیاں آج ہوئے ہیں پاس ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے یہ سسٹم لگایا. میں صرف یہی بات کہنا چاہوں گا میرے بھائیوں, اگر کسی کو میری ماں سے کسی قسم کی گنجائش کوئی تکلیف پہنچی ہو اللہ کی رضا کے لیے انہیں معاف کر دیں اور اسے دل سے دعا کریں کہ یقیناً آپ کو شریف بلایا ہے. میں دیکھتا ہوں ایک ایک کا تذکرہ نہیں کر سکتا, بکر سے لے کے ملتان تک اور ادھر ظفر آباد شتر گڑھ سے لے کر ناروباد گجرات تک سارے احباب تشریف فرما ہیں, سبھی میرے لیے بڑے محترم ہیں. میں آپ کا یہ قرض نہیں چکا سکتا کہ آپ میرے کام میں میرے بھائیوں کے کام میں شریک ہونے کے لیے دور دراز کا سفر کر کے آئے, بھیڑ بھاڑ سے, ملتان سے, بکر سے, لوگ موٹر سائیکلوں پہ, اس لیے کہ ہم اس جنازے میں شامل ہوں گے. تو اس لیے تمام بھائیوں کا میں شکر گزار ہوں جتنے بھی ہمارے مہمان تشریف لائے ہیں. جنازے کے بعد کھانا کھا کے جائے, مسجد کے اندر کھانے کا انتظام ہوگا. ابھی استاد محترم نماز جنازہ پڑھاتے ہیں. میں پھر تمام احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اپنی ماں کی طرف سے میں معذرت کرتا ہوں اگر کسی کو گنجش پہنچی ہو, خدا کے لیے معاف فرمائیں. اور سبھی کو یہ دعوت اصلاح دیتا ہوں اپنی عقیدہ درست کریں, اپنے اعمال درست کریں, اپنی اولادوں کو دیندار بنائیں, نیک بنائیں. اللہ وحدہ لا شریک کی دنیا میں حکمت دیتا ہے, آخرت میں حکمت دیتا ہے. باقی رہے مالی معاملات, اگرچہ میں نے اپنی ماں سے کر فرق کیا ہو اور تین چار سال پہلے سے ہماری ماں نے مالی معاملات کے حوالے سے بالکل اپنے کمرے کو صاف رکھا تھا, پھر بھی میرے کسی بھائی کو یا کسی عزیزہ کو رشتے داروں میں سے کوئی لین دین کا معاملہ ہو میں انشاءاللہ شاء اللہ حاضر ہوں. اللہ وحدہ لا شریک میری ماں کی, تمام مسلمانوں کی اللہ وحدہ لا شریک بخشش فرمائے. جن کے والدین زندہ ہیں ان کو اللہ تعالیٰ خدمت کی توفیق دے. ایک بڑی یہاں بات میں خصوصی طور پر اپنے طلباء سے کہنا چاہتا ہوں. اکثریت چونکہ علماء کرام کی ہے, طلباء کی ہے, ہم علماء کرام کے طلباء جو ہے نا, ہمیں جسمانی طور پر اپنے ماں باپ کی خدمت کا بڑا کم موقع ملتا. ہم بچے ہوتے ہیں, پڑھنے کے لیے چلے جاتے ہیں, ماں باپ سے دور ہوتے ہیں, ہفتے دس دن مہینے بعد آتے ہیں, مہمانوں کی طرح گھر والے بھی ہماری خدمت کرتے ہیں. پھر جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں کسی نہ کسی مدرسے میں, مسجد میں, ہم خدمت دین میں لگ جاتے ہیں, ماں باپ کی خدمت سے پھر ہم معروم ہوتے ہیں. ہم بال کی مالش نہیں کر سکتے, مٹھیاں نہیں کر سکتے, اپنے والدین کی مٹھیاں نہیں کر سکتے, لیکن میرے بھائیو ماں باپ کی خدمت علماء کرام کے لیے, طلباء کے لیے یہ ہے جس مقصد کے لیے آپ کو ماں باپ نے وقف دیا ہے اس کو پوری تنہائی سے حاصل کریں. وہ عالم علم جو کوئی بھی پیرت چھوڑتا ہے اس کو سوچنا چاہیے کہ میرے ماں باپ کی سہارت میں نہیں چھوڑتا اور انہوں نے کس طرح مجھے کہنا ہو یا تو وقف کیا ہوا ہے. تو طلباء کو اور علماء کو جو ہے بھائی سارے جانتے ہیں کہ سب گرمی ہے, باہر دھوپ بھی ہے, سب نے تھوڑی تھوڑی تنگ کر لیں, دو دو صفوں میں تین دن بن جائیں گی اور اس طرح سے تمام احباب جو ہے نا مرتبہ میں آ گئے.